بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن قصر شاہ عالی ہے یعنی سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے بس میرے تصور میں اقتباس آپ پڑھوں گا صرف دو تین شعر اس لیے کہ آپ کی سنی ہوئی ناطق بات ہے لیکن مجھے بہت عزیز اور اسی کے لیے فرمائش بھی ہے کہ آپ کی تجلی سے ہر کوئی مجلا ہے ہر کوئی مجلا ہے آپ کی تجلی سے آپ کی تجلی سے جی جی ارشاد کہ اے حلیم دائی تو کتنی خوش مقدر ہے کتنی خوش مقدر ہے دوستو ہمارا چینل اشاعت الاسلام کے رانا سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں اور ساتھ ہی ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں شکریہ